मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। माशाअल्लाह, अल्लाह ताला की मेहरबानी से 19 बच्चों का बाप हूँ। अब तो मौलवी भी बोलते हैं कि बच्चे बंद करा लो। बोलने दो मौलवियों को, आपके बच्चे हैं, अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह रोज़ी दे रहा है, मियाँ बीवी मिलके खुशी खुशी पाल रहे हैं, तो दूसरे को तकलीफ़ क्यों हो रही है? उनको ये तकलीफ़ हो रही है कि रिस्क कम हो जाएगा फ्यूचर में, ये तकलीफ़ हो रही है ना। तो उनसे कहें कि जब इतने करोड़ों लोगों का रिस्क कम नहीं हुआ तो 19 के इजाफे से कोई कम नहीं होगा, समझते हो? और बच्चा पैदा होते ही माँ की छातियों में दूध अल्लाह ताला पहले डाल के बता देते हैं कि इसका रिस्क किसके ज़िम्मे है? मेरे ज़िम्मे। लोग फिर वही लिबरल लोग वही फजूल बकवास करते हैं कि सिर्फ दूध ही थोड़ी है, बहुत सारे और भी मसाइल हैं। उन सब के जवाब मैं बहुत डिटेल से बार बार दे चुका हूँ। सहाबा में तो बहुत मिलता है हमें। हज़रत खालिद इब्न वलीद के 40 बच्चे थे, समझते हो ना। हज़रत अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नबी ने दुआ दी थी कि अल्लाह इसके उम्र में भी बरकत दे, इसकी औलाद में भी। बुखारी की हदीस है। हज़रत अनस इब्न मालिक फरमाते हैं कि अल्लाह ने मेरी औलाद में इतनी बरकत दी कि 100 बेटों को मैंने अपनी ज़िंदगी में चलते फिरते देखा है, समझते हो, बेटियां उसके अलावा। तो इतने अल्लाह ने उनको औलादें दी थी, खा भी रहे थे, पी भी रहे थे, बड़े भी हो रहे थे। मैं तो ऐसे घरों में गया हूँ, इनके तो 19 हैं, थोड़े कम हैं, ऐसे घर में मैं गया हूँ जिस बाप के 30 बच्चे। मैंने अक्सर वाकया बताया ना कि मेरे से एक तालिब इल्म मिलने के लिए आया, मुझे किसी ने बताया कि उस्ताद जी इस क्लास में एक बच्चा है जिसके 29 बहन भाई हैं। तो मैंने कहा ले आओ। मेरा ख्याल था कि खुराक नहीं मिली होगी, सारे सुकड़ गए होंगे खुराक की कमी की वजह से। जब आया तो लाल टमाटर और माशाल्लाह कदावर। तो कह रहे हम तो माशाल्लाह 15 लड़के 15 लड़कियां, तो सब खा पी रहे हैं। मैंने कहा यार मैं तुम्हारे घर जाके देखूंगा कि माशाल्लाह ये 30 बहन भाई कैसे पल रहे हैं यार। तो उनके घर में राशन आता था, वो ट्रॉली नहीं होती, वो जो जिससे मिट्टी नहीं फेंकते हम, वो क्या कहलाते हैं, बाल जो भी होती है, हाथ वाली जो रेडी होती है ना, उससे उनके घर में राशन आता था। अच्छा, ये जो 19 बच्चे होते हैं, ये 30 होते हैं, ये एकदम 30 बरसाती मेंढकों की तरह नहीं हो जाते। जब 30वां होता है तो पहला बड़ा हो चुका होता है, अच्छी खासी एज हो चुकी होती है। तो एकदम ऐसा नहीं होता कि दराजों से बच्चे निकल रहे हैं तेज से, यूं ऐसा नहीं होता। तो सारे, तो फिर उनके घर पैसा भी बहुत। मैंने कहा अच्छा असल में इतना पैसा है ना तभी ये 30 बच्चे हैं। उन्होंने कहा नहीं है उस्ताद जी, मुझे उस्ताद जी कहते थे ना, ऐसा नहीं है, बच्चे पहले हुए हैं, पैसा बाद में आया। मैंने कहा एक्चुअली ज़रा बता देना ताकि मैं लोगों को बताऊंगा 30 बच्चों के बाद पैसा कैसे आता है। उन्होंने कहा हुआ ये है कि हमारे अब्बा की एक छोटी सी शॉप थी, अब्बा की छोटी सी शॉप थी। बच्चे जो बेटा जैसे ही बड़ा होता गया ना, अब्बा ने शॉप में दुकान में उसको अपने साथ बिठाया। बेटियां नहीं कमाती, बेटियां घर में बैठती हैं। बेटे जैसे बड़े होते गए, अब्बा के साथ कारोबार में शरीक होते होते हमारा बिजनेस दुबई तक फैल गया है, समझ में? तो औलाद ज्यादा होने से रिस्क कम नहीं होता, रिस्क क्योंकि बच्चा 2 पेट भरने की ताकत होती है। तो उन्होंने कहा जैसे जैसे बड़े होते गए घर में आमदन बोलो आती गई। और जब पहला बालिग हुआ, बड़ा हुआ, तो उस वक्त थोड़ी 30 थे। बे भाई इतनी जल्दी 30 हो ही नहीं सकते ना, अल्लाह के अभी तो एक निजाम है। तो वो तो बड़े होते गए और मार्केट में नया वर्जन आता गया, तो नया वर्जन आता गया, मार्केट में आता गया। होते होते कहते हैं जब इतने हमारे जब कारोबार बढ़ता गया तो इतनी रेल पेल हो गई, मुलाजिमीन को रखो वो खुद आधी दुकान खा जाते हैं, औलादों को रखो तो वो बाप के कारोबार को तरक्की देते हैं। कह रहे अब ये हिसाब किताब हो गया कि दुबई में और शारजा में और पता नहीं कहां कहां इतना बिजनेस फैल चुका है कि हमने अब्बा को बिठा दिया घर में, अब्बा अब आपने नहीं कमाना। मैंने कहा वैसे भी यार 15 बेटे, तो अगर रोजाना रेडी भी लगाएं और रोजाना 100 रुपए भी अब्बा को दे दें, तो 15 को 100 से ज़रब दे दो, कितने बन गए? 1500। तो 1500 रुपए तो अब्बा की रोज की वैसी खामखा की दिहाड़ी बन जाएगी, रेडी भी लगाएं।
تو بزنس اتنا ان کا دنیا میں پھیلا کہ اب کیا ہو رہا ہے کہ ابا کو انہوں نے بٹھا دیا گھر میں, آپ نے نہیں کمانا ہے, ہم جب ہیں کمانے والے. اور جو مجھے بتا رہا تھا نا یہ کارگزاری, ابا نے اس کی بھی شادی کر دی. نہیں, اسپیڈ رک نہیں رہی ہے. صحیح ہے نا, وہ بالغ ہوا ابا نے. اچھا اس کے پاس میں نے بڑے مہنگے موبائل دیکھے, میں نے کہا یار اتنا مہنگا. اس نے کہا یار میرا بڑا بھائی دبئی میں ہے. اچھا ان کے ہاں کیا ہے, تجارت بھی چل رہی ہے, ایجوکیشن, کچھ بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں, کچھ کیا کر رہے ہیں, تبلیغ میں سال کے لیے نکلے ہوئے ہیں. کیونکہ پیچھے گھر کو سپورٹ کرنے والے, ماں باپ کی خدمت کرنے والے اتنے ہیں کہ تبلیغ کا کام بھی زندہ ہے, اور مدرسے میں 2-4 بچوں کو عالم بنانے کے لیے بھی وقف کر دیا, اور بزنس بھی کر رہے ہیں. سارے کام گھر میں ہو رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں میرا ابا ایسے دسترخوان پہ آ کے بیٹھتا ہے, 4 مائیں بیٹھتی ہیں اور بچے لائن سے آ کے بیٹھتے ہیں, اتنی بڑی ابا کی پگڑی ہے. میں کہنے لگا ایسا ابا کہاں سے لبا, پنجابی میں کہتے ہیں نا. تو یہ اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ تمہیں بولتے رہیں گے 19 بچے, ابے کیا کر رہا ہے, اور کوئی تیرا دنیا میں کام نہیں ہے. اس طرح کے تانے ملتے ہیں لوگوں کو. دنیا میں اور کوئی کام نہ ہوتا نا تو 19 بچے پل نہیں سکتے تھے. ایک نوالا نہیں ملتا ان کو. اولاد ہوتی ہے تو انسان محنت بھی کرتا ہے جا کے خود ہی. ہاں یہ ضرور ہے کہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرے, خالی بچوں کی اسپیڈ کو فوکس کر کے نہ رکھے. جب آپ گاڑی چلا رہے ہوتے ہو, ایکسیلیٹر پہ فل جب پاؤں ہوتا ہے تو پھر اسپیڈ بریکر بھی دیکھتے ہو, سگنل بھی دیکھتے ہو کہ کہاں سے ٹرن مارنا ہے, رکشے والا نہ آ جائے. پھر یہی نہیں ہوتا کہ اسپیڈ پہ پاؤں رکھ کے بچہ چلا جا رہا ہے, پھر تو کھائی میں جا کے گرے گا. تو بچوں کی اسپیڈ بھی خاندانی ہونی چاہیے, اور پھر ان بچوں کی تربیت کے لیے محنت بھی کیا ہونی چاہیے, خاندانی. ان کی کھلانے کے لیے فکر بھی کیا ہونی چاہیے, خاندانی. یہ دونوں کام ساتھ ساتھ چلو, اور پھر اللہ توفیق بھی دے دیتا ہے. ایک آدھ بچے والے کو اکثر توفیقیں بھی نہیں مل رہی ہوتی. تو اچھا ان کے سارے بچے ادب تمیز والے, ماشاءاللہ, باپ کا احترام, ماں کا احترام, سب سیٹ اپ چل رہا ہے. گھروں میں رونق ہے, بڑا گھر ہو گیا اب ان کا. اچھا پچھلے سال 2 سال پہلے مجھ سے ملنے کے لیے آیا, میں نے کہا میں نے آپ کا واقعہ بہت لوگوں کو بتایا کہ 30 بچے. اس نے کہا 32 ہو گئے استاد جی. 30 پرانی رپورٹ تھی. 30 کون سی تھی, پرانی رپورٹ تھی, اب 32 ہو گئے. تو الیکشن والے بھی انہی کے گھر میں آتے ہیں کہ یار 30 ووٹ تو یہاں گئی ہیں. اور اللہ بھلا کرے آپ کا کہ وہ ایک فیملی پلاننگ والے آئے نا, کسی کے گھر 20 بچے تھے, تو کسی نے پوچھا کہ یار تمہارے گھر فیملی پلاننگ والے نہیں آئے, کہہ رہے ہیں یار اسکول سمجھ کے چلے گئے تھے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے, سارے انتظام ہو جاتے. اور زمین اتنی جلدی بھرنے والی نہیں ہے. آپ سفر کرو, زمین خالی پڑی ہے, پکار پکار کے کہہ رہی ہے کہ میرے اللہ نے مجھے اتنا بڑا بنایا ہے, اتنی اسپیس رکھی ہے. اس اللہ کو پتا تھا کہ 15ویں صدی میں مولوی طارق مسعود بھی پیدا ہوگا جو لوگوں کی اسپیڈ بڑھا کے دنیا سے جائے گا. اللہ نے پہلے سے اتنی اسپیس, بلوچستان میں ہی پورا پاکستان سما سکتا ہے, اتنی اسپیس ہے. ایک اکیلا صوبہ ہی کافی ہے. سندھ خالی پڑا ہے, بلوچستان خالی پڑا ہے, بہت اسپیس ہے. پھر آگے پوری دنیا کو دیکھو گے تو آدھے سے زیادہ پاکستانی تو دنیا میں ہیں. یہ آبادی زیادہ ہے تبھی تو پوری دنیا میں پہنچے ہوئے ہیں. آبادی تھوڑی ہوتی تو کہاں جاتے بیچارے. پوری دنیا میں جاؤ, دنیا میں کتنے کنٹریز ایسے ہیں جنہوں نے اپنی نسلوں کو روکا, اور 1 صدی کے بعد وہ نسل ہی غائب ہو گئی. اور اب ایسا ہی ہو رہا ہے. یورپ کے کنٹریز اب مائنس میں جانا شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ پہلے انہوں نے کہا 2 بچوں کی تربیت اچھی ہوگی, معاشی ترقی ہوگی, پیسہ بچے گا. تو گورے نے کہا 2 بچوں میں جب پیسہ بچے گا تو 1 میں تو اور زیادہ بچے گا, اس کی تربیت اور اچھی ہوگی. تو اس نے کہا 1 ہوگا بس. پھر اس نے کہا اگر 1 بھی نہیں ہوگا تو تربیت کا ٹاپک ہی ختم ہو جائے گا. یہ نعرے یہاں بھی لگائے جا رہے ہیں. تو اسلام اس کے اپوزٹ 180 ڈگری پہ لے جا رہا ہے. اسلام کہہ رہا ہے اللہ کی نعمت ہے, یہب لمن یشاء اناسا, جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں گفٹ کرتا ہوں, جس کو چاہتا ہوں بیٹے گفٹ. تو گفٹ تو کم ہو اچھا ہے یا زیادہ ہو اچھا ہے, جتنا زیادہ ہو اچھا ہے. ہاں اپنی ذمہ داری بھی پوری کریں, خالی اسپیڈ پہ پاؤں نہ رکھیں. کافی ہو گیا میرا خیال ہے, اب بھی اسپیڈ نہیں بڑھی نا. تو میں اللہ سے کہوں گا اللہ میں اپنی ذمہ داری پوری کر کے چلا گیا تھا, یہ ہو گیا. چلو اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.